سے پرزور تالیوں میں استقبال کیجیے عالی جناب ڈاکٹر فیضان شہپر صاحب. السلام علیکم. صدر مشاعرہ کی اجازت سے اس خوبصورت مشاعرے میں جس کو جمال خان صاحب نے سجایا ہے بہت مختصر چند اشعار پیش کروں گا. سماعت فرمائیں. ہمارا دین کہتا ہے وطن سے پیار کرنا ہے. ہمارا دین کہتا ہے وطن سے پیار کرنا ہے. کفن باندھے ہوئے سر پر یہی اظہار کرنا ہے. ہمارے جو بھی دشمن ہیں انہیں تو کچھ نہیں کہنا. وطن کے دشمنوں پر آتشی الغار کرنا ہے. وطن کے دشمنوں پر آتشی الغار کرنا ہے. آئیے نوجوان دوست زندہ دلی کا ثبوت دے رہے ہیں. چند اشعار پیش کرتا ہوں. کہ شراب پی کے بھلا کیوں جگر خراب کروں. شراب پی کے بھلا کیوں جگر خراب کروں. میں چار دن کی جوانی کو کیوں عذاب کروں. میں چار دن کی جوانی کو کیوں عذاب کروں. تمہارا حسن تو پہلے سے چاند جیسا ہے. شعر سماعت فرمائیں. تمہارا حسن تو پہلے سے چاند جیسا ہے. قریب آؤ کہ اس کو میں آفتاب کروں. قریب آؤ کہ اس کو میں آفتاب کروں. تمہارا حسن تو پہلے سے چاند جیسا ہے. قریب آؤ کہ اس کو میں آفتاب کروں. بس آرزو ہے یہی جانے آرزو میری. بس آرزو ہے یہی جانے آرزو میری. میں تجھ کو پیار کروں اور بے حساب کروں. میں تجھ کو پیار کروں اور بے حساب کروں. ہماری قوم کا ہر فرد سو رہا ہے ابھی. ہماری قوم کا ہر فرد سو رہا ہے ابھی. کلام کس سے کروں میں کسے خطاب کروں. کلام کس سے کروں میں کسے خطاب کروں. چند اشعار اور اگر اجازت ہو تو. نوجوان ساتھیوں سماعت فرمائیے. کہ آنکھیں ایسی ہیں کہ بس جان نچھاور کر دوں. آنکھیں ایسی ہیں کہ بس جان نچھاور کر دوں اور رخسار پہ ہر شان نچھاور کر دوں. آنکھیں ایسی ہیں کہ بس جان نچھاور کر دوں اور رخسار پہ ہر شان نچھاور کر دوں. اس نے کیوں دیکھ لیا کتھئی آنکھوں سے مجھے. دل یہ کہنے لگا ایمان نچھاور کر دوں. اس نے کیوں دیکھ لیا کتھئی آنکھوں سے مجھے. دل یہ کہنے لگا ایمان نچھاور کر دوں. بس تجھے پانے کی خواہش میں میری جانے غزل. بس تجھے پانے کی خواہش میں میری جانے غزل. دل کی ہر آرزو ارمان نچھاور کر دوں. بہت بہت شکریہ.